جی ناظرین، خبر شامل کرتے ہیں منی بہاؤدین سے، جہاں تھانہ گوجرا کے علاقہ چک نمبر 33 میں بچوں کے جھگڑے کی وجہ سے 4 افراد قتل، راہگیر زخمی۔ جی ناظرین، تفصیلات جانتے ہیں عنایت اللہ انجم کلیر سے۔ جی، تھانہ گوجرا کے علاقہ 33 خاصہ میں چند روز قبل دو ہمسایوں کے درمیان بچوں کی وجہ سے توں میں ہوئی تھی، جو بعد ازاں معاملہ رفع دفع ہو گیا۔ تاہم اس رنجش کی بنا پر گزشتہ روز فریقین میں دوبارہ معاملہ خراب ہوا اور دونوں خاندانوں نے اصلاً کالکار ایک دوسرے پر فائرنگ شروع کر دی، جس کے نتیجے میں دو بھائی آتف سلطان اور بابر سلطان، جبکہ دوسری پارٹی کے جعفر صادق اور ثناء اللہ موقع پر جاں بحق ہو گئے، جبکہ ایک راہگیر ملک امیر زخمی ہو گیا، جسے لاہور ریفر کر دیا گیا ہے۔ باقی کی اطلاع ملنے پر ڈی پی او منڈی بہاؤالدین انور سعید کنگرا، ڈی ایس پی سی آئی اے عامر شاہین، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر خالد رانجا، ڈی ایس پی الطاف حسین وڑیس سمیت ایس ایچ او گوجرا موقع پر پہنچ گئے اور لاشیں ٹی ایچ کی اسپتال ملکوال پہنچا کر کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔